अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं उर्दू एचडी। व्यूअर्स, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को 26 जुल्हज्जा 23 हिजरी को फ़िरोज़ नामी पारसी ग़ुलाम ने दुराने नमाज ज़ख्मी कर दिया। ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए यकम मुहर्रम को दुनिया से रुखसत हो गए। 10 बरस 6 माह 4 दिन हुकूमत करके उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अदलो इंसाफ के ऐसे कारनामे सरअंजाम दिए जिसकी दुनिया में मिसाल नहीं मिलती। जब से दुनिया में निज़ाम हुकूमत कायम हुआ, इसमें ऐसे भी हुक्मरान आए जिनके लिए लाखों इंसानों को कत्ल करना, इनकी अमलाक को तबाह बर्बाद करना कोई मसला ना था। इनमें से बाज़ ने तो तफरीही के लिए इंसानों की खोपड़ियों के मीनार भी बनाए थे। इनकी नज़र में इंसानों की कदर भेड़ बकरी से ज़्यादा ना थी। कुछ हुक्मरान ऐसे भी थे, 23 लाख मुरब्बा मील के इलाके को फतह करके हुकूमत करने वाला ज़ारो कितार रो रहा है। किसी ने रोने की वजह पूछी तो कहा कि नहर के पुल से भेड़ बकरियों का इचड़ गुजर रहा था। पुल में एक सुराख था, इस सुराख में आकर एक बकरी की टांग टूट गई। मैं इसलिए रो रहा हूँ कि कल खुदा ने पूछा, बता तेरी हुकूमत में बकरी की टांग टूटी तो क्यों टूटी? तू इस पुल की मुरम्मत नहीं करवा सकता था? व्यूअर्स, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब, हज़रत उमर फ़ारूक ने अदलो इंसाफ, मसावात, इमानत, दयानत, सदाकत का वो दर्स दिया जिसकी वजह से आपको तमाम हुकूमत करने वालों पर बरतरी हासिल है। व्यूअर्स, आइए इनकी खूबसूरत निज़ाम हुकूमत पर रोशनी डालते हैं। हमारे साथ रहिएगा। मोहम्मद के सहाबी का वो ज़माना याद आता है, बदल कर भेस गलियों में वो जाना याद आता है। नजफ़ उस अहद की माएँ जब आटे को तरसती हैं, उमर तेरी खिलाफत का वो ज़माना याद आता है। व्यूअर्स, नाम उमर, वालिद का नाम ख़त्ताब, तारीख़ पैदाइश मशहूर रवायत के मुताबिक हिजरत नबवी से 40 साल कबल पैदा हुए। शबाब का आगाज़ हुआ तो हज़रत उमर फ़ारूक इन शरीफाना मशगलों में मशगूल हो गए जो शुरफ़ाए अरब में मामूल थे। पहलवानी और कुश्ती में ख़ास महारत हासिल की, दंगल और कुश्तियाँ लड़ते थे। हज़रत उमर 27 साल की उम्र के थे कि अरब में आफ़ताब रिसालत तलू हुआ। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के लिए अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ की कि ए मेरे रब, उमर को हदायत दे और इस्लाम के नूर से मुनव्वर फरमा। हज़रत उमर के इस्लाम कबूल करने से मुसलमानों में जोश और वलवला पैदा हुआ। हज़रत उमर फ़ारूक ने जिन गज़वात में शिरकत की, इनमें गज़वा बदर, गज़वा सवीक, गज़वा उहुद, गज़वा खंदक, जंग खैबर, गज़वा हुनैन शामिल हैं। इस्लाम में खिलाफत या हुकूमत की बुनियाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के अहद से शुरू हुई, लेकिन निज़ाम हुकूमत का दौर हज़रत उमर फ़ारूक के अहद से शुरू होता है। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ की 2 साला खिलाफत में अगरचे बड़ी बड़ी मुहिम्मात का फ़ैसला हुआ, यानी अरब के मुर्तदों का ख़ात्मा हुआ और बैरूनी फतूहात शुरू हुईं। ताहम हुकूमत का कोई ख़ास निज़ाम नहीं हुआ और इतना मुक़स्सिर ज़माना कि इसके लिए काफ़ी नहीं होता। हज़रत उमर ने एक तरफ फतूहात को वुसअत दी कि कैसरो कसरा की वसी सल्तनत टूट कर अरब में शामिल हो गई। हज़रत उमर फ़ारूक के दौरे हुकूमत में जिन मुल्कों और इलाकों को फ़तह किया गया, इनमें इराक़, शाम, दमिश्क, हमस, यरमूक, बैतुल मुक़द्दस, कसारिया, तकरियत, खुज़िस्तान, आज़रबाईजान, तब्रिस्तान, आर्मीना, फ़ारस, करमान, सिस्तान, मिक्रान, खरासान, मिस्र, सिकंदरिया समेत दीगर इलाकों को फ़तह किया और इस्लाम का परचम सरबुलंद किया। व्यूअर्स, फतूहात फ़ारूकी की वसअत का जायज़ा लें तो हज़रत उमर फ़ारूक के मकबूजा ममालिक का कुल रकबा 22,51,030 मुरब्बा मील में था। हज़रत उमर ने जो फतूहात हासिल की, इनमें मुस्लिम और गैर मुस्लिम मौरख़ीन ने भी इन फतूहात को सुनहरी हरूफ में कलमबंद किया। फतूहात के असबाब का जायज़ा लें तो पता चलता है कि मुसलमानों में इस वक्त पैगम्बर इस्लाम की बदौलत जो जोश, अज़्म इस्तक़लाल, बुलंद हौसलगी और दलेरी पैदा हुई, जिसको हज़रत उमर फ़ारूक ने ज़्यादा कवी और तेज़ कर दिया था। रूम और फ़ारस की सल्तनतें ऐन अरूज के ज़माना पर इसकी टक्कर नहीं उठा सकती थी। अलबत्ता इसके साथ और भी चीज़ें मिल गईं जिन्होंने फतूहात में ही नहीं बल्कि क़याम हुकूमत में भी मदद ली। इसमें सबसे मुक़द्दम चीज़ मुसलमानों की रास्तबाज़ी और दयानतदारी थी। जो मुल्क फ़तह हो जाता, वहाँ के लोग मुसलमानों से इस कदर मुतासिर होते कि बावजूद इख्तिलाफ़ मज़हब के सल्तनत का ज़वाल नहीं चाहते थे। उन्होंने मुसलमानों के साथ साथ गैर मुस्लिमों के हकूक़ का ख्याल रखा। हज़रत उमर फ़ारूक की दौरे हुकूमत में मजलिस शूरा का क़याम अमल में लाया गया। मजलिस शूरा के अरकान मुख्तलिफ़ इलाकों का दौरा करते और मौका पर ही लोगों के मसाइल हल करते।
ان کو مکمل انصاف فراہم کرتے خلیفہ کو عام لوگوں کی طرح کے حقوق دیے گئے۔ ملک کو صوبہ جات اور اضلاع میں تقسیم کیا گیا۔ آج کے عہد کی جمہوری، اشتراکی، شورائی اور سرمایہ دارانہ حکومتوں کی اصلاحات، قواعد و ضوابط، طرز حیاتی زندگی، ہر شعبے اور ہر سوسائٹی کا موازنہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور سے کریں تو آپ کو معلوم ہوگا کہ محمدی شریعت کو چند ہی سالوں میں انسانوں کی فلاح کا سب سے آسان اور سہل ترین ذریعہ قرار دینے والے اس خلیفہ نے جو کام 1400 سال قبل کیا تھا، سارے طریقے آزمانے کے بعد بھی رایا پروری کی ان اصولوں تک جدید حکومتیں نہیں پہنچ سکی ہیں۔ حضرت عمر فاروق کی اصلاحات اور کارناموں پر بڑے بڑے فلاسفر اور حکمران سر دھن چکے ہیں۔ دنیا کا کوئی مورخ اور اسکالر حضرت عمر کی اصطلاحات کو نظر انداز کیے بغیر سستے انصاف کے حامل اصول رقم نہ کر سکا۔ حضرت عمر کا عدالتی نظام عصر حاضر کی طرح نہ تھا۔ انتہائی آسان اور سہل انصاف آپ کی خصوصیات میں ہے۔ یہاں کسی قسم کی رشوت، سفارش، جھوٹی گواہی، جانبداری اور بے ایمانی کا تصور ہی نہ تھا۔ خود خلیفہ وقت بھی عدالت کے روبرو پیش ہو کر جواب دینے کا پابند تھا۔ 18 ہجری میں نیشا پور، الجزیرہ، 19 ہجری میں کسیاریا، 20 ہجری میں مصر، 21 ہجری میں اسکندریہ اور نہاون پر اسلام پرچم لہرایا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دنیا کے تمام مفتوحہ ممالک کا دورہ کیا، ہر شہر اور ہر علاقے میں کھلی کچہریاں لگائیں، موقع پر احکامات جاری کیے، حکمرانوں کے دروازوں پر دربان مقرر کرنے پر پابندی لگائی، ساری رات بازاروں اور گلیوں کے پہرے دیے، بھوکوں، پیاسوں، بے خانماؤں اور ضرورت مندوں کے لیے خود چل کر گئے، رایا کے ہر طبقے کی ضروریات کی تکمیل کے لیے رات اور دن کا آرام چھوڑ دیا تھا۔ قحط میں آپ نے گھی اور زیتون ترک کر دیا تھا، آپ کا رنگ سیاہ پڑ گیا تھا، لیکن آپ رایا پروری اور غریبوں کے دکھ درد میں برابر شریک رہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں مندرجہ ذیل محکموں کا قیام عمل میں لایا گیا، جن میں محکمہ افتاء، مفتی، فوج اور پولیس، جیل خانہ کی ایجاد، بیت المال یا خزانہ، پبلک و نظارات نافع، فوجی چھونیاں۔ حضرت عمر فاروق نے جو نہریں تیار کروائیں، ان میں نہر ابی موسیٰ، نہر موکل، نہر سعد، نہر امیر المومنین۔ حضرت عمر فاروق نے جو عمارتیں تعمیر کروائی، ان میں مہمان خانے، قید خانے، مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ تک چوکیاں اور سرائے تعمیر کروائے، سڑکوں اور پلوں کا انتظام کیا، مختلف علاقوں میں شہر آباد کیے گئے، ان میں بصرہ، کوفہ، موصل وغیرہ شامل ہیں۔ حضرت عمر فاروق نے ایسے کارنامے سر انجام دیے، پوری دنیا کی تاریخ دان ان کے کارناموں کو سنہری حروف میں لکھتے ہیں۔ 23 لاکھ مربع میل کے علاقے پر حکومت کرنے والا کسی عالیشان محل میں نہیں بلکہ ایک کمرے کے مکان میں رہتا تھا۔ فتح خیبر کے وقت جو زمین ملی وہ غریبوں میں تقسیم کر دی۔ حضرت عمر فاروق کے دسترخوان کا جائزہ لیں تو روٹی اور روغن زیتون سے گزارا کرتے۔ لباس کی بات کریں تو لباس بھی معمولی تھا، برنس کی ایک خاص ٹوپی تھی، سادگی اس حد تک کہ ایک دفعہ دیر تک گھر میں رہے، باہر آئے تو لوگ انتظار کر رہے تھے، معلوم ہوا کہ پہننے کے لیے کپڑے نہ تھے، اس لیے انہوں نے کپڑوں کو دھو کر سوکھنے کے لیے ڈال دیا تھا، خشک ہو گئے تو وہی پہن کر باہر آ گئے۔ یہ ہے حکمران 23 لاکھ مربع میل کے علاقے پر حکومت کرنے والا حضرت عمر فاروق، جس کے خزانے میں سونے، چاندی، ہیرے، جوہرات اور ریشم کے انبار تھے۔ اس کے پاس نہ کچھ پہننے کے لیے نہ کھانے کے لیے۔ دوسری طرف ہمارے چھوٹے سے خطے پر حکومت کرنے والے ہیں جن کے کچن کا خرچہ کروڑوں روپے ہے، لاکھوں روپے کا پیٹرول صدر اور وزیر اعظم کی گاڑیوں میں ڈالا جاتا ہے، کروڑوں روپے مالیت کی سینکڑوں گاڑیاں ان کے پاس ہیں، کلو نما عالیشان محل ہیں، ان کے پاس ہزاروں ملازمین ہیں، لوٹ مار کے اربوں ڈالر باہر کے ملکوں میں پڑے ہیں۔ ایک وہ تھا جو بکری کی ٹانگ ٹوٹنے سے رو رہا تھا، اور ایک یہ ہیں سینکڑوں انسانوں جن میں اکثریت معصوم بچوں اور عورتوں کی ہوتی ہے، ڈرون حملوں اور دیگر دہشت گردی کے واقعات میں مر رہے ہیں، اور یہ اپنے اقتدار کو بچانے میں لگے، اپوزیشن والے ان سے اقتدار کھینچنے لگے ہیں۔ سیاستدانوں، ہوش کے ناخن لو، خدا کے قہر سے بچو، اور آج تمہاری پیدا کی ہوئی مہنگائی، لوڈ شیڈنگ اور غربت سے ہزاروں لوگ فاقوں پر مجبور ہیں، اکثر فاقوں سے تنگ آ کر خودکشیاں کر رہے ہیں۔ اپنے آپ کو حضرت عمر فاروق کے جانشین بناؤ اور ان کے نقش قدم پر چلو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو، لوٹی ہوئی تمام دولت واپس لے آؤ، اور ورنہ کل قیامت کے دن اللہ کی عدالت ہوگی اور ہر ایک کے ساتھ برابر انصاف کیا جائے گا۔ ویورز، آج کی ویڈیو بس یہیں تک تھی۔ امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔
ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں. اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کرتے رہیں. تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو. اللہ حافظ.